لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ناظرین کرام سلسلہ اسماء حسنہ کی یہ 16ویں نشست ہے انشاءاللہ اس نشست میں اللہ رب العالمین کا ایک عظیم نام الخالق اور الخلاق اس سے متعلق معلومات حاصل کریں گے انشاءاللہ قرآن مجید میں اللہ سبحانہ وتعالی کا یہ نام کئی جگہ پر وارد ہے اور بطور فعل اللہ سبحانہ وتعالی نے اس کو بکثرت ذکر فرمایا ہے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا سورۃ الحشر میں هو اللہ الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى اللہ سبحانہ وتعالی نے سورۃ الزمر میں بیان فرمایا اللہ خالق کل شیء وہو بکل شیء علیم یہ سورۃ الزمر کی آیت ہے اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے اس عظیم نام کو متعدد جگہ پر بیان فرمایا ہے اللہ رب العالمین کا ایک نام الخلاق وہ بھی قرآن مجید میں دو جگہ مذکور ہے ایک سورۃ الحجر میں اور ایک سورۃ یاسین میں اللہ رب العالمین نے فرمایا ان ربک هو الخلاق العلیم یہ سورۃ الحجر کی آیت ہے اللہ سبحانہ وتعالی الخالق ہے الخلاق ہے ان دونوں میں کیا فرق ہے بنیادی طور پر کیا معنی ہے اس کا اللہ رب العالمین الخالق ہے اس کے بنیادی طور پر اہل علم دو معنی بتاتے ہیں ایک معنی یہ ہے کہ کسی چیز کا اندازہ کرنا کسی چیز کی پلاننگ کرنا تدبیر کرنا سوچنا اور یہ اللہ سبحانہ وتعالی بندے کے لیے بھی استعمال فرمایا ہے جیسے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا وَتَخْلُقُونَ اِفْكَا یہ سورۃ العنکبوت کی آیت ہے یعنی بندہ جو جھوٹ گھڑتا ہے اللہ سبحانہ وتعالی سے متعلق اس کے دین سے متعلق اللہ کے نیک بندوں سے متعلق اللہ رب العالمین نے اس عمل کو اس فعل کو خلق سے تعبیر فرمایا وَتَخْلُقُونَ اِفْكَا خلق کی نسبت اللہ نے بندے کی جانب کی اس لیے کہ اس میں صرف ایک تدبیر کی بات آتی ہے اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن مجید میں فرمایا فَتَبَارَكَ اللَّهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ یہ سورۃ المؤمنون کی آیت ہے اللہ رب العالمین نے احسن الخالقین کہا گویا کہ الخالقین میں جمع کا صیغہ ہے اور اس میں یعنی الخلق کی نسبت مخلوق کی طرف بھی رب العالمین نے کی ہے اللہ سبحانہ وتعالی سب سے بہترین خالق ہے یعنی بطور تدبیر کے کسی چیز کو اندازہ لگانا تدبیر کرنا پلاننگ کرنا اس اعتبار سے اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے الخلق یا الخالق کا جو دوسرا معنی آتا ہے اس میں اللہ رب العالمین منفرد ہے الخالق کا مطلب یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ایک چیز کو پیدا فرماتا ہے جبکہ اس کے لیے کوئی مثال اس کے لیے کوئی ماڈل اس کے لیے پہلے سے کوئی چیز موجود ہو ایسے نہیں بلکہ اللہ سبحانہ وتعالی بغیر کسی مثال کے بغیر کسی ماڈل کے اللہ رب العالمین کسی چیز کو پیدا فرماتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی اس اعتبار سے منفرد ہیں جہاں تک مسئلہ سوچنے کا ہے ارادہ کرنے کا ہے تو اس کی نسبت بندے کی طرف بھی ہے لیکن اللہ رب العالمین بطور خالق جو اشیاء کو پیدا فرماتے ہیں اللہ رب العالمین اس میں اکیلے ہیں منفرد ہیں اسی لیے اللہ رب العالمین نے سورۃ الفاطر میں بیان فرمایا هل من خالق غیر اللہ کہ اللہ رب العالمین کے علاوہ کوئی خالق ہے اسی لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ بات پوچھی ہے اللہ سبحانہ وتعالی نے سورۃ اللقمان میں بیان فرمایا هذا خلق اللہ فأرونی ماذا خلق الذین من دونی اللہ سبحانہ وتعالی نے ان ساری چیزوں کو اس کائنات کو اللہ رب العالمین نے پیدا فرمایا ہے اللہ رب العالمین کی عبادت میں جس کو شریک کرتے ہوں انہوں نے کیا پیدا کیا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی الخالق ہیں وہ اللہ سبحانہ وتعالی اکیلے ہیں منفرد ہیں اللہ رب العالمین ساری چیزوں کے خالق ہیں اللہ خالق کل شیء اللہ سبحانہ وتعالی ساری چیزوں کے خالق ہیں ناظرین کرام اللہ سبحانہ وتعالی سبھی چیزوں کے خالق ہیں اس اعتبار سے ہمارا معاملہ کیا ہونا چاہیے رب العالمین کے ساتھ اس نام کا ہماری زندگی میں کیا اثر ہونا چاہیے ہمیں اس بات کا علم ہونا چاہیے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اتنی عظیم کائنات جو پیدا فرمائی ہے وہ محض کھیل کے لیے نہیں پیدا کی ہے ایک مقصد کے لیے اس میں کس قدر گہرائی اور سنجیدگی ہے آپ غور کیجئے اللہ سبحانہ وتعالی نے سورۃ المؤمنون میں بیان فرمایا افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون یہ اللہ رب العالمین کے اس عظیم نام کو پڑھنے کا ہماری زندگی میں فائدہ ہونا چاہیے اس لیے کہ ایک انسان کی بات لے لیجئے اتنے مضبوط ہاتھ پیر اور صحت اور یہ جو ساری جو نعمتیں اللہ نے ایک انسان کے اندر رکھی ہیں اللہ سبحانہ وتعالی نے کس مقصد کے لیے پیدا فرمایا یہ معلوم ہونا چاہیے اللہ سبحانہ وتعالی الخالق ہے اس عظیم نام کو پڑھنے کا یہ فائدہ بھی ہونا چاہیے کہ اللہ سبحانہ وتعالی اتنی عظیم کائنات جو بنائے ہیں اس کو اپنی توحید الوہیت کے لیے بہت عظیم دلیل کے طور پر اللہ نے پیش فرمائے ہیں اتنی عظیم کائنات کو اللہ نے خلق کیا اتنے سارے لوگوں کو اللہ نے خلق کیا اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ اللقمان میں وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ قُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ
اللہ سبحانہ وتعالی نے اتنی عظیم کائنات کو پیدا کی، لوگوں پر حجت قائم کی، بطور دلیل کے پیش کیا کہ اللہ تعالی خالق ہیں، تو پھر عبادت کس کی ہونی چاہیے؟ اللہ ہی کی ہونی چاہیے۔ اس نام کا یہ عظیم اثر ہماری زندگی میں ہونا چاہیے۔ اسی لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ الاعراف میں، ایشرکون ما لا یخلق شیئا وہم یخلقون ولا یستطیعون لہم نصرا ولا انفسہم ینصرون، کہ یہ وہ اللہ رب العالمین کی عبادت میں ان کو شریک کرتے ہیں جنہوں نے کچھ نہیں پیدا کیا، ایک چھوٹی مکھی کو بھی نہیں پیدا کر سکتے ہیں۔ سورۃ الحج میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، لن یخلقوا ذبابا، کہا رب العالمین نے، یہ ایک مکھی کو بھی پیدا نہیں کر سکتے ہیں۔ ایسے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ الخالق ہیں، اتنی عظیم کائنات، اتنی عظیم چیزیں، اتنی بے شمار مخلوقات اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پیدا فرمائی ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی عظمت کی دلیل ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین اس کے اسماء حسنہ، اس کے صفات علیہ کو پڑھنے، یاد کرنے، سمجھنے اور اسے اپنی زندگی میں لانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔